नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अस्सलामु अलैकुम। पीरे कामिल चैनल एक और नई खास वीडियो के साथ आपकी खिदमत में हाजिर है। आज जो वीडियो लेकर मैं आपकी खिदमत में हाजिर हुई हूँ वो ऐसी वीडियो है मंगल के दिन के हवाले से है। इंशाअल्लाह ताला आपके साथ मैं मंगल के दिन का वजीफा शेयर करूंगी और इसके कुछ फजाइल मैं आपसे शेयर करूंगी कि मंगल के दिन में आपको कौन सा वजीफा पढ़ना चाहिए, कौन सा अमल करना चाहिए, जो इमाम गजाली रहमतुल्लाह अलैह से मनकूल है। उन्होंने मुकम्मल 7 दिन के वज़ाइफ जो वो शेयर किए हैं, जिसमें उन्होंने फरमाते हैं कि मैंने बहुत कुछ पाया, इसलिए उन्होंने हमारे साथ शेयर किए हैं। तो इंशाअल्लाह ताला आप जब ये वजीफा कर लेंगे तो आपकी हर ख्वाहिश पूरी होगी, हर बला टल जाएगी, हर परेशानी आपकी खत्म हो जाएगी, गम दूर हो जाएंगे, परेशानियां खत्म हो जाएंगी इंशाअल्लाह ताला। आपके साथ मैं मंगल के दिन के कुछ फजाइल जो हदीस मुबारका से साबित शुदा है, मंगल के दिन की क्या अहमियत है हदीस मुबारका से साबित शुदा है, इंशाअल्लाह वो भी मैं आपसे जिक्र करूंगी। उससे पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दें, और अगर आप मजीद अपडेट्स हासिल करना चाहते हैं तो सब्सक्राइब के बटन के साथ जो बेल नोटिफिकेशन का बटन है उसको जरूर प्रेस कर दें, ताकि हमारी हर नई अपडेट आपके पास नोटिफिकेशन की सूरत में पहुंचती रहे। इसके अलावा हमारे फेसबुक के पेज आई लव पीरे कामिल को भी जरूर लाइक कर दें, उसका लिंक जो डिस्क्रिप्शन में मौजूद है उस पर अगर आप मुझसे कोई पर्सनल सवाल करना चाहते हैं तो आप मेरे फेसबुक के पेज पर मुझसे राब्ता कर सकते हैं। जैसे कि मैंने आपसे जिक्र किया है कि मैं आज जो वजीफा आपके पास आपकी खिदमत में लेकर आई वो मंगल के दिन का है, और मंगल के दिन के हवाले से नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मंगल का दिन जो है वो यौम इमराज है, ये मर्ज का दिन है। इसी रोज अल्लाह तबारक व तआला ने इमराज को पैदा फरमाया था, जिसको एक हदीस में जिक्र फरमाया गया है। हदीस कौन सी? इब्ने मसूद रजी अल्लाह तआला अन्हु की है, जो कि फैजुल कदीर शरह जामे अल सगीर लिल अलामतुल मनादी की है, जिसमें नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया खलक़ुल्लाहुल अमराज़ यौमुस सलासाई व फीहि उनज़िला इब्लीस इलल अर्दी व फीहि खलक़ल्लाहु जहन्नम व फीहि सल्लतुल्लाह मलकुल मौत अला अरवाहि बैन आदम व फीहि क़तल काबील हाबील व फीहि तुवफ़ी मूसा व हारून व फीहि इब्तला अय्यूब। अल्लाह तबारक व तआला ने मंगल के रोज अमराज को पैदा किया, मंगल के दिन इब्लीस जमीन की तरफ उतारा गया, और इसी रोज अल्लाह ताला ने जहन्नुम को पैदा किया, और इसी दिन अल्लाह ताला ने मलकुल मौत को बनी आदम पर मुसल्लत किया, और मंगल के रोज काबिल ने हाबिल को कत्ल किया, और इसी रोज सैयदना मूसा सैयदना हारून अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने वफात पाई, और इसी दिन सैयदना अय्यूब अलैहिस्सलातु वस्सलाम मर्ज में मुब्तला हुए। तो मंगल का दिन नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया यौम इमराज, इस दिन अल्लाह ताला ने इमराज को पैदा फरमाया। तो इंशाअल्लाह ताला आप इस दिन में जब ये वजीफा कर लेंगे तो आपकी हर बला टल जाएगी, हर ख्वाहिश आपकी पूरी होगी। वीडियो के इंशाअल्लाह ताला इसके और भी फजाइल हैं जो मैं आपसे जिक्र करना चाहूंगी, लेकिन उससे पहले मैं आपसे वजीफा जिक्र कर दूं, क्योंकि अक्सर लोगों को शिकायत होती है कि मैं फजाइल या मैं इसकी बरक़ात जब पहले बताना शुरू कर देती हूँ तो उनको ये शिकायत होती है, क्योंकि जिसको अल्लाह ताला जिसके साथ भलाई का इरादा फरमाते हैं उसी को दीन की समझ देते हैं। तो जो लोग सिर्फ वजीफा देखना चाहते हैं तो वो सिर्फ वजीफा को देखकर वीडियो को स्किप कर सकते हैं, लेकिन जो लोग ये चाहते हैं कि अल्लाह का उनके साथ भलाई का इरादा हो और उनको दीन की समझ हो, उनको पता हो कि इस दिन के हवाले से या इसके हवाले से कौन सी हदीस मुबारका मौजूद हैं, या इस दिन के हवाले से कुरान और हदीस में क्या मनकूल है, तो वो इस वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक जरूर देखें। वजीफा जो मंगल के दिन के हवाले से है बहुत ही आसान सा वजीफा है। करना आपने क्या है कि मंगल के दिन सल्लल्लाहु अला नबी व आलिहि वसल्लम, सल्लल्लाहु अला नबी व आलिहि वसल्लम, ये आप सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम भी पढ़ सकते हैं। इसको आपने 1000 मरतबा पढ़ना है। 1000 मरतबा जब आपकी अमल कर लेंगे तो इंशाअल्लाह आपकी हर बला टल जाएगी, हर ख्वाहिश पूरी होगी, हर गम दूर होगा, गैब से रोजी के इंतजामात होंगे, रोजी में आपके बरकत होगी। क्योंकि जो दरूद शरीफ है, जो दरूद पाक है, इसकी खासियत ये है कि अल्लाह ताला ने इसके जरिया से अल्लाह पाक ने रोजी के इंतजामात अल्लाह पाक फरमाते हैं। जो दरूद शरीफ का एहतमाम करते हैं अल्लाह ताला उनकी रोजियों में बरकत अता फरमाते हैं। बहुत ही बाबरकत ये अमल है। जो दरूद पाक को अपना मामूल बनाते हैं तो उनकी जिंदगी से गम परेशानियां अल्लाह पाक दूर फरमा देते हैं। तो इंशाअल्लाह ताला जब आप ये अमल मंगल के रोज जब आप 1000 मरतबा सल्लल्लाहु अला नबी व आलिहि वसल्लम या सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अगर आप 1000 मरतबा पढ़ेंगे तो हर बला टल जाएगी, हर गम दूर हो जाएगा, हर हाजत पूरी हो जाएगी। रिस्क के मसले हैं तो अल्लाह के हुक्म से वो हल हो जाएंगे। जैसा कि मैंने आपसे जिक्र किया है कि अल्लाह ताला ने मंगल के रोज अमराज को पैदा किया, और इसमें बहुत सारे ऐसे वाकयात पेश आए हैं
تو انشاءاللہ تعالی اس دن میں اگر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا آپ معمول بنائیں، اس کو ورد کے طور پر اگر آپ پڑھیں 1000 مرتبہ آپ اس کو پڑھ لیں گے تو انشاءاللہ تعالی آپ کی ہر بلا ٹل جائے گی، ہر حاجت آپ کی پوری ہو جائے گی۔ اس کے علاوہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ منگل کا دن جو ہے وہ خون کا دن ہے، اس دن جو ہے وہ خون جوش میں ہوتا ہے، اور اس دن میں ایک ساتھ ایسی ہوتی ہے کہ اگر اس دن میں ہجامہ کروایا جائے یا سینگی لگوائی جائے تو خون بند نہیں ہوتا ہے۔ اس میں ایک گھڑی ایسی اللہ تعالیٰ نے پیدا فرمائی ہے، ایک گھڑی کو اللہ تعالیٰ نے ایسا بنایا ہے، یہ جامع الصغیر کی حدیث ہے کہ ان یوم الثلاثاء یوم الدم وفی ساعۃ لا یرقع، کہ منگل کا روز خون کا دن ہے، اس میں ایک ساتھ ایسی ہے کہ جس میں خون نہیں تھمتا ہے، تو اس لیے پورے دن میں ہی ہجامہ نہیں لگوایا جائے تاکہ اس گھڑی سے اس ساعت سے محفوظ ہو جائے انسان۔ تو انشاءاللہ تعالیٰ آپ اس کو کریں، اور جو اس کا وظیفہ میں نے آپ سے ذکر کیا ہے کہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو آپ نے پڑھنا ہے، تو انشاءاللہ تعالیٰ اس کی فضائل سے بھی، درود پاک کی جو فضیلتیں ہیں اس سے بھی کوئی مسلمان جو ہے وہ منہ نہیں موڑ سکتا ہے، وہ یہ نہیں کہہ سکتا کہ اس کے جو فضائل ہیں اس سے مجھے فائدہ حاصل نہیں ہوا ہے، ہر قسم کا فائدہ انشاءاللہ تعالیٰ آپ کو حاصل ہوگا، کیونکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا ہے کہ جس نے مجھ میں دن بھر میں 1000 مرتبہ درود پاک پڑھا تو وہ مرے گا نہیں جب تک اپنا ٹھکانہ جنت میں نہ دیکھ لے، یہ بھی حدیث مبارک ہے۔ اور ایک اور جگہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ہر چیز کے لیے طہارت اور غسل ہے، اور ایمان والوں کے دل کے زنگ کی طہارت جو ہے وہ مجھ پر درود پاک پڑھنا ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جس شخص نے اپنی زندگی میں مجھ پر کثرت سے درود پاک پڑھا، اس کی موت کے وقت اللہ تعالیٰ اپنی تمام مخلوقات سے فرمائے گا اے بندو اس بندے کے لیے بخشش کی دعا مانگو۔ ایک اور حدیث میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو شخص مجھ پر درود پڑھنا بھول گیا وہ جنت کا راستہ بھول گیا۔ تو اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر درود پاک پڑھنے والا بنا دے۔ جمعہ کے دن تو بہت سے لوگ درود کا اہتمام کرتے ہیں، لیکن منگل کے دن میں درود پاک پڑھنے والے کی ہر بلا اللہ پاک ٹال دیں گے، ہر حاجت پوری فرمائیں گے، ہر تنگی دور ہو جائے گی، غم ہوں گے تو دور ہو جائیں گے، پریشانیاں ہوں گی تو دور ہو جائیں گی، اللہ پاک اس کی ہر بلا کو ٹال دیں گے، کیونکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے منگل کے دن کو یوم الامراض قرار دیا، اس میں ایسی ایسی مصیبتیں نازل ہوئیں، اللہ تعالیٰ نے اس دن امراض کو پیدا فرمایا، اس دن اللہ تعالیٰ نے ملک الموت کو بنی آدم پر مسلط کیا۔ تو انشاءاللہ تعالیٰ جب آپ اس دن میں اللہ کی رحمت کا سوال کرتے ہوئے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر درود پاک پڑھیں گے تو آپ کی ہر بلا ٹل جائے گی، ہر پریشانی آپ کی دور ہو جائے گی۔ اس کے علاوہ ایک اور واقعہ بھی درود پاک کے حوالے سے میں پہلے بھی ذکر کر چکی ہوں کہ ابو جہل نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو آزمانے کے لیے جب ہاتھ میں پتھر لیے اور پوچھا کہ بتاؤ اس میں کیا ہے، تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تمہارے ہاتھ میں ایک لال ہے، لال کے اندر ایک سیپ ہے، سیپ کے اندر ایک کیڑا ہے، اور کیڑے کے منہ میں ایک پتا ہے۔ جب اس کو کھولا گیا تو ایسا ہی تھا، اور اس کیڑے کے منہ کے اندر ایک پتا تھا، اتنے خول کے اندر، اتنی چیزوں کے اندر اس کے منہ میں ایک پتے کا ہونا کسی معجزہ سے کم نہیں۔ جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے دیکھا تو وہ کچھ ذکر کر رہا تھا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس سے پوچھا کہ تم کیا پڑھ رہے ہو، تو اس نے فرمایا کہ اللہ نے مجھے اتنے خول کے اندر رزق عطا فرمایا اور مجھے فرمایا کہ میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر درود پاک پڑھا کروں۔ اتنی بڑی فضیلت ہے اس درود کی، اس کو معمولی نہیں سمجھا کریں، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر ہر وقت درود پاک پڑھنے کو لازم قرار دیں، انشاءاللہ تعالیٰ آپ کی تمام پریشانیاں، آپ کی تمام مسائل اللہ پاک حل فرما دیں گے۔ ایک اور بات، جو اس کو روزانہ کم از کم 500 مرتبہ پڑھنے کا معمول بنا لے گا درود پاک کو، جن لوگوں کی شادیاں نہیں ہوتی یا شادیوں میں مسائل ہیں یا منگنیاں ہوئی ہوئی ہیں بہت عرصے سے اور شادی کے لیے گھر والے راضی نہیں ہو رہے، یا لڑکے کی طرف سے کوئی مسائل ہیں یا لڑکی کی والوں کی طرف سے کوئی مسائل ہیں، تو ان کو چاہیے کم از کم 500 مرتبہ روزانہ درود پاک، بے شک یہ چھوٹے والا ہی صلی اللہ علیہ وسلم ہی پڑھ لے، تو انشاءاللہ تعالیٰ چند دنوں میں اللہ پاک، اگر رشتہ نہیں ہوا ہے تو اچھی جگہ سے رشتہ موصول ہوگا انشاءاللہ، اور اگر آپ کا رشتہ ہو چکا ہے اور کاموں میں کوئی مشکلات پیش آ رہی ہیں یا اس کے حل ہونے میں کوئی مشکلات پیش آ رہی ہیں، شادی کی ڈیٹ فکس ہونے میں کوئی مشکلات پیش آ رہی ہیں، تو انشاءاللہ وہ بھی ختم ہو جائیں گی، اور اگر اللہ کے حکم سے اگر کوئی اور پریشانی ہے تو اللہ کے حکم سے آپ کی وہ بھی ختم ہو جائیں گی۔ تو یہ بھی مجرب وظیفہ بہت زیادہ، تو انشاءاللہ درود پاک پڑھنے سے آپ کو اور بھی بہت سے فضائل حاصل ہوں گے۔ منگل کے علاوہ بھی اگر آپ پڑھنا چاہیں تو آپ
پڑھ سکتے ہیں، کیونکہ درود پاک تو ہر مومن مسلمان کے دلوں کا زنگ صاف کرتا ہے۔ انشاءاللہ تعالی میں امید کرتی ہوں کہ آپ ضرور ضرور درود پاک کا اہتمام کریں گے، اور اس کے ساتھ ساتھ اللہ تعالیٰ سے یہ دعا کریں گے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں، یا اللہ جب میں مایوس ہو جاؤں کہ میری دعائیں قبول نہیں ہوتی تو یہ یاد دلانے میں میری مدد فرما کہ تیرا پیار، تیری رحمت میری مایوسیوں سے کہیں زیادہ ہے، اور میری زندگی کے بارے میں تیرے فیصلے میری خواہشوں سے کہیں بہتر ہیں۔ یا اللہ میری وہی دعا قبول فرما جس میں تیری رحمت، تیری رضا شامل ہو، اور مجھے ایسا کچھ عطا نہ فرمانا جس میں میری بربادی پوشیدہ ہو۔ یا اللہ مجھے اپنی رحمتوں سے گھیرے میں رکھ، اور مجھے کبھی میرے نفس کے حوالے نہیں کرنا۔ یا اللہ ہمیشہ مجھ پر سائباں بن کر رہنا۔ انشاءاللہ تعالی میں امید کرتی ہوں کہ آپ کو میری یہ ویڈیو اچھی لگی ہوگی۔ اگر اچھی لگی ہے تو لائک کریں، شیئر کریں، اور ہمارے چینل کو سبسکرائب بھی ضرور کر دیں۔ اسی کے ساتھ اجازت چاہتے ہیں، وآخر الدعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ اللہ حافظ۔